اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 2019 انڈیا کے الیکشن کی میں آپ کو ایسی صورت بتاؤں گا جو آپ اس سے پہلے کے الیکشنز انڈیا کے دیکھے اتنے ٹینشن والے نہیں تھے، کیونکہ کانگریس کو مات دینا اس واسطے تھا 4 سال پہلے کہ کانگریس کچھ کر کے نہیں دکھایا تھا انڈیا میں، تو لوگوں کو امریکہ میں بھی ایک عادت ہے، اگر یہاں کوئی ریسٹورنٹ ہے یا کوئی شاپ ہے یا کوئی جو ہے بزنس سینٹر ہے ان کا اپنا ذاتی مال جیسا، تو اس میں چینجز لانے کے لیے ہر 6 مہینے کے لیے ہر سال میں چینجز لاتے ہیں۔ فیشن کا بھی یہی ہے، جیسے پونا میں فیشن ہو ایک زمانے میں مشہور تھا، بہت جلدی فیشن آتا وہاں چینجز کے لیے، پیرس کا ہے چینجز فیشن میں جو جلدی آتا کہتے تھے۔ تو انسان کی طبیعت میں چینج چاہیے، تو چینج کے لیے 4 سال پہلے بی جے پی کو سامنے انڈیا کے ووٹرس نے لایا، لیکن بی جے پی یہ بھول گیا کہ انڈیا ڈیموکریسی اور سیکولر اور جو ہے سوشل جو لائف ہوتی ہے ایکول انڈینز کی، اس کے بجائے اس نے چاہے وہ کرسچن ہو چاہے وہ سردار ہو، کیونکہ سردار کو بھی گالیاں پڑتے ہوئے سنا میں، اس واسطے میں انڈیا کے ہندو کے ذہن بی جے پی اور آر ایس ایس کو بتانے کے لیے ایک اشارہ دے رہا ہوں کہ نوجوت سدھو عمران خان کے حلف لینے کے وقت صدارت والا جو اس کو دعوت نامہ دیا گیا تھا نوجوت سدھو کو، وہ وہاں پہنچ گیا اور وہ اٹینڈ کر کے انڈیا واپس ہو گیا روتے ہوئے زارو خطر، آنکھ میں آنسو تھے، اس کی مہمان نوازی اور محبت ان دونوں کی دیکھا انسانیت کے ناطے۔ تو جب وہ آ گیا تو سردار لوگ تو ناراض نہیں ہوئے اس کے ساتھ، کہا کہ بھائی چلو پڑوسی ملک ہے، ایک وقت کے کھیل کھلاڑی ہے یہ سب۔ تو میرا بولنے کا مطلب یہ کہ جب ہندو کو چبا یہ بات تو ہندوؤں نے سارے نوجوت سدھو کو کامنٹ کرنا شروع کر دیا، اور کامنٹ میں اتنی بری طریقے سے، کیونکہ انسان صبر نہیں کرتا، ہندو فوراً کہہ دیا کہ تم بھی پاکستان چلے جاؤ سردار، پورے ایک صوبے کے انسانوں کو گالی دے دی۔ ساؤتھ میں کرسچینٹی پھیل گئی، ساؤتھ میں جو ہے بی جے پی کا جو ہے وہاں پر زور و شور نہیں تھا، وہ لانے کے لیے ان لوگوں نے کرسچینٹی کو اذیتیں پہنچائی، یا اگر سے آپ ناگالینڈ اس طرح کے جو اوریسا یا ادھر سائڈوں میں جو جائیں گے آپ، جو بدھزم کے تھوڑے بہت بچے کچے اسٹیٹس ہے وہاں بھی انہوں نے زیادتی کی، یا کلکتہ چلے جائیں گے آپ کمیونسٹوں کا جو راج پاٹ تھا ایک وقت تک، کمیونسٹ آج بھی جو ہے اچھی جو ہے سیاست دینے کے لیے مرے جاتے، ان کے ساتھ بھی ناانصافی ہوئی۔ میں ویڈیوز دیکھتا ہوں پھر اس کے بعد میں اپنا ایک نظریہ پیش کرتا ہوں۔ اب میں ایک خاص بات کے اوپر آپ سے میں جو ہے گفتگو کر رہا ہوں، اور میرا مقصد ہوتا ہے کہ میرے مسلمان نوجوانوں کو میں جگاؤں مرنے سے پہلے، اس واسطے میں یہ سارے ویڈیو بناتا ہوں، اور ہر دن کچھ نہ کچھ لوگوں تک میری بات پہنچتی ہے، کیونکہ میں پہلے تبلیغ میں تھا انڈیا میں جو شروع ہوئی، اور تبلیغ کا کام مجھے آج بھی پسند ہے، لیکن چاہے وہ اسلامی جماعت کا ہو یا تبلیغی جماعت کا ہو یا اہل سنت کی، یہ تبلیغ کرنا یہ سب کا اللہ قبول کرے۔ تو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں میرے مسلمانوں کو کہ میں دو
لوگوں تک روز بات دین کی رکھتا ہوں, اللہ حق ہے کی. ان میں نوجوان اگر جاگ جاتے ہیں تو دیکھو, ایک آدمی اگر سے گرو نانک سردار والا مذہب دے دے, ایک ہی آدمی, یا ایک آدمی غلام رسول جو خادیانی مذہب دے دے, یا ایک آدمی مولانا مودودی اسلامی جماعت دے دے, یا ایک آدمی الیاس جو ہے رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں ہم تبلیغی جماعت والوں کے, ایک تبلیغی جماعت دے دے, یا احمد رضا خان صاحب رحمت اللہ علیہ, احمد رضا رحمت اللہ علیہ بریلوی کے, اہل سنت دے دے, یہ انسان مونوپولی کا حساب سے, یا آپ جو ہے لیلن مارک یا جو ہے کمیونسٹ خیالات کے ایک ایک انسان کے اگر سے چیک کریں گے, ان لوگوں کے باغی بیانات سے انسان وہ کمیونسٹ کنٹریز بنا دیے, یا مارٹن لوتھر کنگ یہاں امریکہ کے اندر کالوں کو بالکل منظر عام پہ لانے کی کوشش کی, شانہ با شانہ چلے گوروں کے ساتھ, وہ ثابت کرنے کے لیے مارٹن لوتھر کنگ ایک واحد انسان ہے جو امریکہ میں اٹھا تھا. تو ایک سے بہت کام ہوتا دنیا میں. میرے آواز کو اگر سے کوئی چار چاند لگاتا ہے, ساری جو ہے روح رواں جو ہے میری ویڈیوز کو چیک کرتا ہے, جو ایک نوجوان کے اندر روح ڈال دے, روح پھونک دے اور وہ جاگ جائے اور اللہ کی مدد آ جائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے پیغام کو وہ اپنے اوڑھنے بچھونے کی طرح عملی جامہ پہنا دے, وہ نوجوان کی تلاش ہے مجھے انڈیا میں, اللہ کرے وہ آ جائے. آپ کو میں ایک خاص بات بتانے کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. الیکشن ہوگا, چاہے وہ کانگریس ہو یا جو ہے چاہے وہ بی جے پی ہو یا گھٹ بندھن جو بول کے آج کل نیا شروع کرے, جو پارٹیوں کو ملا کر فائٹ کرنا چاہ رہی, وہ میں نہیں سمجھتا کہ دو بڑی پارٹیاں شروع سے آ رہی الیکشنز میں, بی جے پی اور کانگریس, اگر سے کوئی گھٹ بندھن جیسی ملا کر اگر سے کوئی بنانا چاہ رہا پارٹی اور جو ہے وہ صدارت لیتی ہے, حکومت لیتی ہے ہاتھ میں, میں نہیں سمجھتا وہ چلے گی. لیکن یا تو کانگریس چلے گی یا تو بی جے پی چلے گی. اب چار سال پہلے سے ہندوازم ایک اپنی بڑی بنیاد کھود رہا انڈیا میں, اور یہ بنیاد کو اکھاڑنے کے لیے میں آپ مسلمانوں کو بتا رہا ہوں, بھلے آپ مسلمان مل کے نہ رہو, بھلے اسد الدین جیسا جو ہے ایک تنکا مسلمانوں کو بھڑکا کے فسادات ڈلا دیا, ہندوؤں میں نفرت ڈلا دیا, یہ معمولی جاہل انسان یہ نہیں سوچا کہ ہندوستان کی تاریخ میں امن و امان محبت سے آئے گا, اور اس نے جو ہے میں نہیں سمجھتا سورہ فاتحہ بھی ترجمہ کر سکتا. بہرحال اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت کرے, ایک مسلمان سے کچھ بھی نہیں ہوتا. اگر مسلمان جڑ جاتا ہے, ہندوستان الگ کر لیتا ہے, تو بی جے پی آر ایس ایس کو مات دیا, اگر ہندوستان کو ٹکڑے کر دیا تو ہندو نکال دیا, اسلامستان کر دیا, پاکستان نہیں ہے, اسلامستان کر دیا, جگہ اسلام کی بنا دیا, وہ پاک ہو گیا قیامت سے پہلے, اللہ اس کو اجر دے گا اور مسلمان سر اٹھا کے جیے گا, اور مسلمان ہر وہ جگہ اپنی اذان گونجائے گا, اور مسلمان ایک دوسرے مسلمان کو سورہ ال جو ہے سورہ میں ایک اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے والعصر میں, ویسا ہو جائے گا, ایک دوسرے کی نصیحت کرے گا, ایک دوسرے کو ترغیب کرے گا, ایک دوسرے کی مدد کرے گا, ایک دوسرے کی خوشی میں شامل ہوگا, ایک دوسرے کے غم کے شامل ہوگا,
یہ اگر سے اسلامستان ہوگا تو، ورنہ تم اپنے ایمان کھولو گے انڈیا کے اندر. یہ میرا چیلنج ہے. ہندو جگہ بنانا چاہ رہا، ہندو یہ بھول گیا کہ 1200 سال اگر ان کے پاس خدا ہوتا، اللہ ان کو ہندوازم کا ملک دیتا. بھول رہا ہے ہندو، بی جے پی آر ایس 1200 سال اور 60 سال کانگریس کے، ان کے پاس جگہ نہیں ہے 60 سال بھی بعد کے. نہ انگریز کرا حکومت، نہ مسلمان کرے حکومت. ڈیموکریسی، سوشل ڈیموکریسی، سیکولر زندگی اور جو ہے پیسفل زندگی، ایکویلٹی کی زندگی کانگریس کے وقت میں ملی انسانوں کو. وہاں ہر کوئی مذہب کا نہیں سوچا تھا، اب 10 سال سے مذہب کا سوچنے لگے صرف بی جے پی اور آر ایس ایس کی وجہ سے. تو یہ 60 سال بھی نہیں تھا انہیں، اس کی ترقی بھی نہیں ہوگی. اس واسطے کہ دیکھو وہ ولبھ بھائی پٹیل کا اسٹیچو بنائے وہاں پر، جو ہے جو گاؤں والے ہیں جہاں پر بنا ان کو مزدوری نہیں ملی. اور یہ یونائٹی کی بات کر رہا، لوگ باہر آئے، مودی کو برا بھلا بولا اور ان کو مزدوری نہیں ملی وہ بتایا، اور وہاں پانی نہیں ہے، کرنٹ نہیں ہے، ان کے مشکلات بتائے. ایک حقیقت تھی یہ ہندوؤں کی، لیکن یہ ہندو نہیں سمجھ سکے گا بی جے پی آر ایس ایس کہ اللہ کی مدد نہیں آئے گی، اس کو آگے بھی نہیں آئے گی، وہ نہیں سمجھ سکے گا. اس واسطے کہ برٹش کرسچنز کا سورج، برٹش کا سورج غروب ہوتا تھا اسی کے ملک میں، سورج غروب ہوتا تھا اور عروج بھی، یعنی سورج چڑھتا بھی اسی جگہ سے تھا، اسی کے کنٹری سے. یعنی وہ اوپر آ رہا سورج روشنی لے کے اس کے کنٹری میں برٹش کے، اور سورج غروب ہو رہا، ڈوب رہا، شام ہو رہی، مغرب ہو رہی، رات ہونے والی ہے، اشارہ دے رہا، وہی اسی کے ملک میں. ایسی حکومت کرنے والا کرسچن برٹش، اس کو پورے ورلڈ کی کنٹریز نہیں ملے کرسچینٹی کے لیے. غور کرو کیوں، کہ وہ بھی بت پرستی کرتے عیسیٰ کی چرچوں میں، اور وہ بھی اس کی ماں کو امپورٹنس دیتے چرچوں میں، اور وہ لوگ انسان کی بنائی ہوئی کتاب کو امپورٹنس دیتے بائبل کو. اور میں ہر ویڈیو میں، اللہ کرے یہ میری بات کرسچنوں کو اور وہ جو اسلام چھوڑ دیتے ان کو سمجھ میں آئے، اور وہ جو ناستک ہو جاتے، ایتھیسٹ ہو جاتے، ایگناسٹک ہو جاتے یا کرسچن ہو جاتے ان کو سمجھ میں آئے، ہندو ہو جاتے ان کو سمجھ میں آئے، کہ انسان دینے کی کتاب والا برٹش پوری دنیا کے اندر کرسچینٹی نہیں بھلا سکا، بھلا ہندو جو حکومت ہی نہیں ملی 1200 سال انڈیا کے اندر، وہ کیا لا سکتا ہندوازم، سوچو. جبکہ قیامت ہے، اور قیامت کا جبکہ اللہ تعالیٰ قرآن کرا اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، اس کے باوجود آدمی قرآن کو سامنے رکھ کر، بائبل کو سامنے رکھ کر کرسچن ہو جاتا، جبکہ قرآن کہہ رہا ہے اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، اور کہہ رہا میں انسان کو پیدا کیا، انسان تمہارے سامنے ہے، عیسیٰ علیہ السلام انسان کے طور پہ آئے، خدا ہو سکتا، سوچو، انسان کو پیدا کیا، انسان کا شمار، انہوں کھاتے پیتے تھے، باتھ روم جاتے تھے، انسان ہے، میں نے انسان کو پیدا کیا اللہ کہہ دیا، اس کے باوجود انسان کا ذہن بھٹک جاتا کیونکہ شیطان ہے اس کے اوپر، اور وہ قرآن کو نہیں سمجھتا. دیر از نو ڈاؤٹ، یہ حقیقت نہیں سمجھ سکتا، اس واسطے وہ جو ہے انسان دی ہوئی کتاب بائبل کی طرف چل جاتا. ہوتا کبھی اتفاق دنیا میں، کیونکہ اللہ کہہ دیا ایمان تمہارا ڈاؤٹس میں آ گیا تو ڈاؤٹس بڑھ جاتے رہتے. ایک کینیڈا کا ایک مسلم تھا، ڈاؤٹس بڑھ گئے، اسلام چھوڑ دیا. ایک جو ہے عربی ہے، 10 سال روزے رکھا اور جو ہے اس کو ڈاؤٹس بڑھ گئے، ان کے ریلیجن پوچھتے پوچھتے وہ اسلام چھوڑ دیا. تو ڈاؤٹس کا مقام دینے نہیں والا، اللہ کے جو ہے نفس کو مار کے جینے والا، جیسے ہمارے، میں ان کی بھی عزت کرتا ہوں، مولانا مودودی کی، انہوں نے کہا کہ قرآن آئی ان کے لیے بہادروں کے لیے، قرآن نامردوں کے لیے نہیں آئی، قرآن جو ہے بزدلوں کے لیے نہیں آئی، قرآن آئی ان کے لیے جو نفس کو مار کے اللہ کے تابع ہو کے، اللہ کا سجدہ کر کے اللہ کو جیتنے کے لیے آئی.
اللہ کو جیتنے کے لیے آئی. تمہارے ہاتھ میں ہے اللہ کو جیتنا, تم راضی کرا لینا اللہ کو, تمہارے ہاتھ میں ہے. اللہ تمہارا ہو جانا تمہارے ہاتھ میں, اللہ کا ولی دوست ہو جانا تمہارے ہاتھ میں. میں دو بات بتایا, ایک ہندو 1200 سال حکومت نہیں کی, ان کے پاس خدا نہیں ہے, اور یہ 4 سال آپ نے دیکھا کچھ نہیں کر کے دکھا, لیکن وہ ہندو ٹس سے مس نہیں ہوگا. دیکھو جاؤ اسٹیچو بنا, وہاں کے لوگ بول رہے ہیں کہ ہمارے کو مودی نے کچھ روزگار نہیں دیا. روزگار کی بات ہو رہی ہے, ابھی تک انڈیا میں ترقی دنیا کر لی, اور روزگار کے علاوہ پیٹرول مہنگائی کی بات ہو رہی, پیٹرول کی, گیس کی, ڈیزل کی, اور پوری دنیا کے اندر جو ہے اس طرح سے تیزی سے مہنگائی نہیں بڑھتی. کیا ترقی کرے گا؟ خدا نہیں ہے سوالا, کیسا ترقی کرے گا؟ اللہ کہہ رہا ہے میں غافل کی مدد نہیں کرتا. تم غفلت میں پڑے ہوئے اور غفلت میں رہنے والے کی اللہ کے پاس سے مدد نہیں آتی. انڈیا کے لیے چیلنج دے رہا ہوں میں, اور وہ کرسچن کے بارے میں بول رہا ہوں. پوری دنیا پہ برٹش حکومت کری, وہ کرسچینٹی نے پھیلا سکا, اللہ نے اس کو یورپ میں روک لیا. اللہ نے جو ہے عیسیٰ کو بائبل نہیں دیا, اور یہ مسلمان بھٹک جاتا, اور یہ جو ہے ناہنجار کو معلوم نہیں کہ اللہ کہہ رہا ہے قرآن میں, اس میں کوئی شک نہیں. شیطان تمہیں بھٹکائے گا کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ. قیامت کے پورے سورے آپ اذا زلزلت الارض زلزالہا, اس طرح کے بے شمار سوروں میں اللہ نے قیامت کا جو دیا منظر آپ کو نہ بائبل میں کوٹیشنس جیسے ملیں, کیونکہ وہ بھی پروفٹس کے بکس کو عکس کیے تھے پہلے کے جوئش کے وقت کے, جیسے تورت ہے یا سام ہے, ڈیوڈ کی زبر تورت اور زبور ہے, اس طرح کے کوٹیشنس, یا زہر ہے ابراہیم علیہ السلام کے وقت کے کوٹیشنس, یا جو ہے آپ کو قبالہ ہے, یا جو ہے تلمود جس کو کہتے ہیں. اس طرح سے ان لوگوں نے وہ کوٹیشنس کو کنٹینیو کرا, جیسے انڈیا میں بھی کلیوگ بولتے ہیں قیامت ہے, معلوم ہے ان کو بھی, کیونکہ پیغمبر پوری طرف گئے تھے اللہ کے. صرف اللہ نے پیغمبروں کو بھیجا اور انسانی زمین پر آیا. خدا زمین پہ اگر آتا تو ویڈیو دیتا, ساروں کا مسئلہ ختم ہو جاتا. اگر وہ مووی دیتا ساروں کا مسئلہ ختم ہو جاتا, ڈاکومنٹری دیتا ساروں کا مسئلہ ختم ہو جاتا, کہ جو ہے کیمرے سے جو ہے یہ مووی ہے, یہ سسٹم ہے. اگر وہ کتابوں کی جگہ جو ہے ایک ہی کیمرے کی مووی کا سسٹم رکھتا, اور یہ کتابیں ہزاروں ہوتی نہیں اس دنیا کے اندر مذہب کے لیے, یا ہر کوئی اپنے حساب سے نہیں چلتا, ایک ہی سسٹم ہوتا. دیکھو میں آج پاگل پن بتا کے ختم کر رہا ہوں بات کو. آپ دیکھ رہے تھک صاف ہندوستان کا کوئی چرچا نہیں ہے. لوگ ٹریلر دیکھے 50% بھی لائک نہیں کرے, اور یہ فلم چائنا میں بھی نہیں چلے گی کیونکہ وہاں بہوبلی فیل ہو گئی, یاد رکھو, کیونکہ چائنا والے سپر اسٹار وہ جو تھی بچی کی وہ جیسی ہو, سیکرٹ سپر اسٹار جیسی, یا ہچ کی جیسی فلم, یا ان لوگوں کے پاس جو ہندی میڈیم جیسی فلمیں, یا دنگل, نیا پن نئے باتیں پیغام کی دیکھتے ہیں. ہو سکتا ہے اگر سے شاہ رخ خان کی زیرو آ گئے تو چائنا میں بزنس کر جائے, ذرا ڈیئر زندگی جو تھی وہ چل جائے, یا جو حسینہ پارکر جیسی نام کے یہ اومن والی جو موویز ہوتی ہیں چل جائے, تو میں نئے پن والی بات جو ہوتی ہے وہ چائنا میں چلتی ہے, لیکن تھک صاف ہندوستان وہاں بھی نہیں چلے گی, انڈیا میں بھی نہیں چلے گی, اور زیرو انڈیا میں اتنا بزنس نہیں کرے گی میں جہاں تک سمجھتا ہوں. لیکن وہ جو رجنی کانت اور اکشے کمار کی اس واسطے چلے گی کہ ختم پہ دنیا ہے, انسان کو معلوم ہی نہیں قرآن کیا ہے, اور ملینس میں دیکھ رہے ٹریلر ان کی زندگیاں چلے جا رہی نوجوانوں کی, ملینس میں پوری دنیا سے دیکھ رہے, کیونکہ اسٹوڈنٹس پورے ورلڈ میں ہیں انڈیا کے. دیکھو تین کام ہوتے ہیں, انڈین بی انڈین نہیں ہوتا, ایک باہر آ کے پڑھتا بی انڈین نہیں ہے انہیں, ایک علاج کے لیے آتا انڈیا سے باہر امریکہ, یہ بی انڈین نہیں رہتا ہے, اور ایک انڈین کماتا پیسہ انڈر دا ٹیبل کرپشن سے, بھرشٹاچار کیا بولتے ہیں اس کو, رشوت سے, وہ پورا باہر کے کنٹریوں میں رکھتا بینکوں میں, یہ انڈین نہیں ہوتا. اور انڈیا کی بات کر رہا ہندو, بے شرم, اللہ اکبر.